अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल उर्दू कहानी कॉर्नर। कहानी शुरू होने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि मज़ीद आने वाली ऐसी कहानियाँ आप तक पहुँच जाएं। शुक्रिया। जंगल में जिन्नात। ये इस वक्त की बात है जब मेरी शादी नहीं हुई थी। इस वक्त मैं स्कूल में पढ़ती थी। हमारा घर जंगल के पास था और हमारे घर के साथ ही हमारी मिठाई की दुकान थी जिसको मेरे दादा अब्बू और अब्बू मिलकर चलाते थे। उन्होंने इस काम के लिए बहुत सारे वर्कर रखे हुए थे। दादा अब्बू ने बहुत पुराने वक्तों में ये जगह खरीदी थी क्योंकि जंगल के पास थी, इसलिए ज्यादा आबादी नहीं थी। बहुत कम लोग थे जिनके घर हमारे पास थे, वो भी थोड़ी दूर के फासले पर। इससे पहले हम शहर की साइड पर रहते थे। यहाँ पर हमें शिफ्ट हुए तकरीबन 8 से 10 साल हो चुके थे। जिस वक्त दादा अब्बू ये घर बनवा रहे थे इस वक्त भी यहाँ कोई खास आबादी नहीं थी और अब भी सूरत हाल ऐसी ही थी। बहुत ही कम लोग थे और बहुत ही कम घर थे जो कि इस साइड पर थे। जंगल की तरफ होने की वजह से यहाँ रात को बहुत सन्नाटा हो जाता था। चूंकि हमारी दुकान मिठाई की थी इसलिए वो देर रात तक खुली रहती, क्योंकि मिठाई रात में ही तैयार होती है, इसलिए सुबह दुकान पर सेल होती है। तो अमूमन 2-3 बज जाते जब कभी किसी का ऑर्डर होता तो रात देर तक कारीगरों को काम करना पड़ता, जिसकी वजह से सुबह के 4 भी बज जाते और 5 भी। एक दिन ऐसा ही हुआ, रात के 3 बजे का टाइम था। चूंकि अमूमन मिठाइयाँ रात को ही बनाई जाती हैं, क्योंकि रात को मिठाई बनाई जाती है तो दिन में दुकान पर रखी जाती है। तो अब्बू बनवा रहे थे मिठाई जो इनके दीगर कारीगर थे उनके साथ। तो अब्बू बताते हैं कि हल्की हल्की सी फवार पड़ रही थी। रात को 3 बजे का टाइम हुआ तो घोड़े की टापों की आवाज आती है, यानी कि घोड़ा दूर से चला आ रहा हो। इस जंगल की तरफ से अब्बू को यह महसूस हुआ कि कोई घोड़ा आ रहा है और आते आते अचानक वो आवाज बंद हो गई। तो अब्बू को यह तजस्सुस हुआ कि आते आते एकदम आवाज क्यों बंद हो गई। जहां मिठाइयां बनती थी वहां पर जो मेन गेट था इस पर उन्होंने टाट का पर्दा लगाया हुआ था। अब्बू जी उठे और जाकर पर्दा हटाया तो उन्होंने देखा तकरीबन 6.5-7 फुट का आदमी जो पूरी चादर ओढ़े हुए था, वाइट कलर की। इसका मुंह नजर नहीं आ रहा था। अचानक देखा तो क्योंकि रात का माहौल था, रात के 3-3:30 बजे का टाइम था और हल्की सी बवार पड़ रही थी। ऐसा शख्स जो नजर भी ना आ रहा हो और सफेद चादर में खड़ा हो तो अच्छे से अच्छे आदमी की लाइट चली जाती है। मुंह इसका दूसरी साइड पर था। अब्बू ने इसको बैक साइड से देखा था। अब्बू अंदर आ गए और उन्होंने सोचा अगर कारीगरों को ये बात बताऊं तो वो काम छोड़ देंगे, सुबह की मिठाई रह जाएगी। उन्होंने बताना मुनासिब नहीं समझा। कुछ लम्हा गुजरा तो बाहर से आवाज आती है, कोई है। अब्बू को महसूस हुआ हो सकता है ये वही हो। अब्बू उठे, पर्दा हटाया तो देखा एक शख्स खड़ा हुआ है। आम लिबास में, चादर में नहीं था। एक आम आदमी खड़ा हुआ है और इसने अब्बू से कहा मुझे मिठाई चाहिए। अब्बू ने पूछा कि कितनी चाहिए। इसने कहा हमारे यहाँ शादी की तकरीब होने वाली है, हमें ज्यादा क्वांटिटी में मिठाई चाहिए, लिहाजा हम अभी आपकी मिठाई चेक करेंगे। अगर आपकी मिठाई अच्छी होगी तो सारा ऑर्डर आपको देंगे। अब्बू ने कहा मैं थोड़ी सी मिठाई लाकर आपको चेक कराता हूँ। तो उन्होंने कहा मुझे थोड़ी सी नहीं चाहिए, मुझे तकरीबन 20 किलो मिठाई चाहिए। अब्बू ने इससे कहा कि आपने तो कहा है कि चेक करनी है, फिर 20 किलो। तो कहने लगे आप यही समझें कि चेक करनी है, आप मुझे 20 किलो मिठाई दें। अब्बू ने ऑर्डर जाकर अंदर कर दिया। अंदर कारीगरों को कहा फटाफट 20 किलो मिठाई पैक करो। उन्होंने मिठाई के टोकरे बना के 5-5 किलो के 4 टोकरे बनाए। अब्बू ने इस आदमी से पूछा कि आप गाड़ी लाए हैं, कहाँ रखनी है। इसने कहा कोई जहमत करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ उठाकर बाहर रखवा दें थड़े पर। दुकान के बाहर एक चबूतरा सा बना हुआ था, थड़े टाइप का। इसने बोला आप मिठाई उठवाकर यहाँ पर रखवा दो। तो अब्बू ने मिठाई उठवाकर थड़े पर रखवा दी। थोड़ी देर बाद जब अब्बू ने पर्दा हटाया तो वो शख्स मिठाई ऐसे खा रहा था जैसे जिंदगी में पहली बार मिठाई खा रहा हो। अकेला आदमी वो मिठाई लेकर नहीं गया, वो वहीं खड़ा होकर खा रहा था। अब्बू ने जब देखा कि अकेला आदमी और इतने बुरे तरीके से मिठाई खा रहा है तो इनको जरा सा खौफ हुआ। उन्होंने सोचा कि यार ये तो लेकर जाने वाला था लेकिन लेकर क्यों नहीं गया। कुछ देर बाद अब्बू बाहर गए तो वो आदमी वहां मौजूद नहीं था और टोकरे पड़े हुए थे। टोकरों के करीब जाकर देखा तो वो टोकरे इस कदर साफ सुथरे थे कि जैसे इसमें मिठाई थी ही नहीं।
वो शख्स अकेला 20 किलो मिठाई खा गया जो इसने चेक करने के लिए ली थी। अब्बू ने ये सोचा कि ये टोकरे खाली छोड़ गया और मिठाई अकेला खा गया। ये था कौन देखा जाए, क्योंकि बारिश के टाइम पर थोड़ी थोड़ी कीचड़ हो जाती है। उन्होंने सोचा कि देखूं किस तरफ गया है, निशान देखूं। तो जब निशान की तरफ गए तो इसका एक पंजा पाँव का, तो इसके पाँव का एक पंजा इतना कह लें कि हमारी कोहनी के बराबर होगा, इतना बड़ा इसका पाँव था। वो पाँव के निशान जंगल की तरफ जा रहे थे। जब दूसरा पाँव देखा, दूसरा पंजा देखा तो वो इतनी दूर था कि कम से कम हमारे 15 से 20 कदम बनते हैं। इसका दूसरा पैर वहां था, 20 कदम के फासले पर तीसरा और 20 कदम के फासले पर चौथा कदम था। और इसका इतना ही फासला था, यानी 4 कदम में इसकी वो जंगल की तरफ चला गया था। अब ये कंफर्म हो गया कि वो इंसान नहीं था। अब्बू को जरा डर लगा और वो अंदर आ गए। अब्बू ने अगले दिन दादा अब्बू से जिक्र किया कि रात के वक्त मेरे साथ ये वाला वाकया हुआ और एक शख्स ने 20 किलो मिठाई अकेला खा गया, और जब मैंने इसको देखने के लिए गया तो नजर नहीं आया, लेकिन इसके पांव इतने बड़े थे कि मैं देखकर खौफजदा हो गया और वो जंगल की तरफ चला गया था। तो दादा अब्बू ने अब्बू से कहा कि देखो बेटा, ये तो मालूम हो गया है ये कोई इंसान नहीं है, वो यकीनन कोई जिन्नात थे, क्योंकि जिन्नात मिठाई बड़े शौक से खाते हैं। दादा अब्बू को समझा रहे थे, और अगर इन्हें तुम्हारी मिठाई अच्छी लगी है और वो सारी 20 किलो खा गया है, इसका मतलब है मिठाई अच्छी है और इसको पसंद आई है, तो ये दोबारा भी आ सकते हैं। तो आप एक काम करो, बेहतर यही होगा कि आप यहाँ से ये दुकान बंद कर दो, क्योंकि दोनों सूरतें हो सकती हैं, या तो अच्छे हैं या तो बुरे। हमारे साथ जरूरी नहीं कि अच्छा ही हुआ जाए, खुदा ना खास्ता अगर बुरा हुआ तो बहुत बुरा हो सकता है। इसने कहा जिन ने मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, इसका मतलब है कि वो अच्छे जिन्नात भी हो सकते हैं। दादा अब्बू ने कहा ये तुम कैसे कह सकते हो, ये हम नहीं कह सकते, क्योंकि वो तो अकेला आया और खाकर चला गया। अब दादा अब्बू ने कहा ये फिर भी आ सकते हैं, सोचा हम फिर आएंगे तो फिर देखी जाएगी। लेकिन एक बात है, इसके जाने के बाद दुकान की चांदनी हो गई। चांदनी इस तरीके से हुई कि जहां 20 ग्राहक आते थे वहां 100 आने लगे, 50 आने लगे। जहां हमारी 5 मन मिठाई बिकती थी वहां 10 मन बिकने लगी। मिठाई की इतनी कमी हो गई, यानी शाम को मिठाई खत्म होती थी। इस जंगल में मगरिब से पहले छोटे छोटे तकरीबन 15 से 20 बच्चे आ रहे हैं मिठाई लेने जंगल से, और वो मिठाई लेकर जंगल की तरफ जा रहे हैं। बहरहाल अब्बू को तो सब ठीक ही लगा कि हमें क्या है, हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहे, लेकिन हमारा काम ज्यादा होने लगा। दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की होने लगी। लेकिन अब घर में इसके बाद छोटे छोटे वाकयात होने शुरू हो गए। हुआ यूं कि एक बार किचन में अम्मी ने दूध बॉयल करके रखा था। उन्होंने सोचा कि जब ठंडा हो जाएगा फिर फ्रिज में रखूंगी, लेकिन जब वो किचन में गई तो देखा देच की धुली हुई बर्तनों में रखी हुई है, यानी कि दूध की देचकी बिल्कुल खाली और धोकर किसी ने बर्तनों के अंदर रख दी है। अम्मी ने दादी अम्मी और चाची अम्मी से भी पूछा, लेकिन इन्हें भी इस बात की हैरत हुई। इससे पहले आज तक घर में कभी कोई ऐसी बात नहीं हुई थी। मेरी चाची की बेटी जो बहुत छोटी थी, एक बार वह झूले में लेटी हुई थी, सर्दियों के दिन थे और चाची ने बेबी कंबल इसके ऊपर डाला हुआ था। जब उन्होंने बेटी को उठाया तो वहां पर बेबी कंबल मौजूद ना था। इसके ऊपर उन्होंने अच्छे से ढूंढा, हर जगह देखा और झूले के आसपास भी देखा, लेकिन कंबल नहीं मिला। इसके बाद उन्होंने घर के बाकी 2 कमरों में भी ढूंढ लिया, लेकिन कंबल का नामो निशान भी नहीं था। ऐसा लगता था जैसे कंबल है ही नहीं। कई दिन ढूंढने के बाद वो आराम से बैठ गई कि अचानक से एक दिन सब बैठे हुए थे टीवी लाउंज में। सर्दियों के दिन थे तो जाहिर है पंखे बंद होते हैं। अचानक से अम्मी की नजर ऊपर छत की साइड पर पड़ी तो वो बेबी कंबल पंखे के ऊपर लटका हुआ था। अम्मी को बहुत हैरानगी हुई। फिर चाची और दादी अम्मी ने भी देखा। वो सब सोच में पड़ गई, इतने दिन ढूंढा लेकिन कंबल नहीं मिला, और अब मिला भी तो अचानक से पंखे के ऊपर लटक रहा था, जैसे ही किसी ने अभी अभी रखा हो। थोड़ा सा खौफ भी महसूस हुआ, लेकिन सबको इसके बाद तो आए दिन घर में छोटे छोटे वाकयात होने लगे। कभी रात को 2 बजे छत पर किसी के चलने की आवाजें आती और कभी किसी के हंसने की आवाजें आती। सब एक रूम में बैठे होते तो ऐसा लगता दूसरे रूम में बहुत सारे लोग आपस में बैठकर बातें कर रहे हैं और साथ साथ हंस भी रहे हैं।
اب تو گھر والوں کو بھی خوف آنے لگا۔ دادا ابو نے کہا سب سے کہو کہ وہ آیت الکرسی پڑھ کر سویا کریں۔ گھر کے سب بچے بڑے آیت الکرسی پڑھ کر سونے لگے، لیکن اس کے بعد بھی کچھ دن گزرتے تھے، پھر کوئی نہ کوئی واقعہ ہو جاتا تھا۔ کچھ دن سکون سے گزرے تھے، پھر کچھ نہ کچھ ایسا ہو جاتا جو کتنے دنوں تک سوچنے پر مجبور کرتا تھا۔ اتنی مدت سے انہوں نے ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا تھا، لیکن ایک بار کی بات ہے، چاچی اوپر کپڑے ڈالنے گئی چھت پر۔ جب وہ تار پر کپڑے ڈال رہی تھی، وہ سیڑھیوں کی سائڈ پر آئی نیچے آنے کے لیے، تو ان کو پیچھے سے کسی نے دھکا دے دیا۔ وہ یکدم نیچے آ گری۔ ڈاکٹر کے ان کو جلد ہی ہاسپٹل میں لے کر گئے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ کوئی شدید نقصان نہیں ہوا تھا، لیکن اس کے بعد سب گھر والے شدید ڈر گئے۔ دادا ابو نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم یہ گھر اور دکان چھوڑ دیں گے، لیکن دادا ابو نے سختی سے منع کیا کہ گھر میں اس چیز کا شور نہ ہو کہ ہم یہ گھر بیچ رہے ہیں اور دکان چھوڑ رہے ہیں۔ ایسے میں اگر جنات کو اس بات کا پتہ چل گیا تو وہ ہمیں کوئی نقصان پہنچا دیں گے، کیونکہ اس کا نتیجہ تو ہم نے دیکھ ہی لیا ہے جب انہوں نے چاچی کو چھت سے دھکا دیا تھا۔ اسی طرح کچھ دن گزرے۔ ایک بار کی بات ہے کہ ہم سب بچے چھت پر کھیل رہے تھے۔ ہم 4 بہن بھائی تھے اور 3 بچے چاچی کے تھے، تو ہم سب کو اوپر چھت پر کھیل رہے تھے، تو اچانک سے دیکھا کہ ایک کونے میں ایک چھوٹا سا بچہ ہمیں بڑے دھیان سے دیکھ رہا ہے۔ اس کی عمر تقریباً 12 سال ہوگی۔ وہ بڑے تجسس کے ساتھ ہم کو دیکھ رہا ہے، اور پھر وہ ہمارے قریب آیا اور کہنے لگا کہ میں بھی تمہارے ساتھ کھیلنا چاہتا ہوں۔ ہمیں پہلے تو تھوڑا سا تعجب لگا، لیکن وہ اتنا معصوم تھا کہ ہم سب کچھ بھول گئے اور اس کو اپنے ساتھ کھیل میں شامل کر لیا۔ اس کے بعد وہ روزانہ ہی ہمارے ساتھ کھیلنے آنے لگا اور ہم سب مل کر خوب کھیلا کرتے۔ اس نے اپنا نام سفیان بتایا تھا، لیکن یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ کہاں سے آتا ہے اور کہاں جاتا ہے اور ہماری چھت پر کیسے آ جاتا ہے، کیونکہ ہم سب بچے مغرب سے پہلے اوپر چھت پر جایا کرتے تھے، تو وہ ہمیں پہلے سے ہی چھت پر موجود ملتا تھا۔ ایک دن ہم چھت پر گئے تو وہاں سفیان 2 اور چھوٹے بچوں کے ساتھ موجود تھا اور کہنے لگا کہ یہ میرے بھائی ہیں، یہ بھی ہمارے ساتھ ہی کھیلیں گے۔ ہم نے ان کو بھی اپنے ساتھ کھیل میں شامل کر لیا اور روزانہ خوب کھیلا کرتے۔ ایسے ہی دن گزرتے جا رہے تھے کہ ایک دن امی نے ہم سب کو دیکھ لیا۔ امی نے جب ان بچوں کو دیکھا تو انہوں نے ان کے بارے میں پوچھا، لیکن وہ کوئی بھی سوال کا جواب ٹھیک سے نہیں دے سکے، جس سے امی کو تھوڑا خوف محسوس ہونے لگا، اور انہوں نے ان بچوں کو سمجھایا کہ ایسے کسی کے گھر پر نہیں جاتے، اپنے گھر میں جا کر کھیلو۔ امی نے سب بچوں کو نیچے اتار کر لے آئیں اور ان کو بھی نیچے لا کر ان کو کہا کہ جاؤ اپنے گھر جاؤ۔ وہ بچے بھی اپنے گھر چلے گئے۔ اس کے بعد کچھ دن تک وہ بچے نہیں آئے، لیکن ایک دن سفیان آ گیا اور ہمارے ساتھ کھیلنا شروع کر دیا۔ اس دن امی مجھے کہہ رہی تھی کہ ٹینکی کے پاس میرا دوپٹہ اڑ کر چلا گیا ہے، پانی کی ٹینکی کے پاس، وہ مجھے اتار کر دے دو کوئی سیڑھی لگا کر، اور میں بار بار بات کو ٹال رہی تھی کہ اچھا ابھی اٹھا کر دیتی ہوں، کیونکہ بہن بھائیوں میں سب سے بڑی میں ہی تھی۔ لیکن سفیان نے امی کی بات سن لی اور اس نے کہا آنٹی جی میں دے دیتا ہوں دوپٹہ آپ کا۔ اس نے وہیں کھڑے کھڑے اپنا ہاتھ آگے کیا تو دیکھتے ہی دیکھتے اس کا ہاتھ لمبا ہوتا چلا گیا اور اتنا لمبا ہو گیا کہ بغیر سیڑھی کے وہ ٹینکی کے پاس چلا گیا اور امی کا دوپٹہ اٹھا کر امی کو دے دیا۔ امی یہ دیکھتے ہی چینک مار کر بے ہوش ہو گئی اور ہم سب بچے بھی شور کرتے ہوئے چینکنے لگے۔ یہ سب دیکھ کر سفیان بہت ڈر گیا اور وہ ایک دم سے غائب ہو گیا۔ لیکن امی جب ہوش میں آئی تو وہ بہت زیادہ خوف زدہ اور ڈری ہوئی تھی۔ انہوں نے پھر گھر میں سب کو یہ بات بتائی۔ سبھی یہ بات سن کر بہت ہی فکر مند ہونے لگے اور خوف زدہ بھی۔ اب تو سب دل سے چاہ رہے تھے کہ جلدی سے جلدی اس گھر سے جان چھوٹ جائے۔ اس کے ساتھ ہی دادا ابو کا کہیں مکان کا سودا چل رہا تھا، بس بات فائنل ہونے کے قریب ہی تھی۔ جتنی جلدی ہم دکان اور مکان خریدتے ہم یہاں سے چلے جاتے۔ اب سب دل ہی دل میں دعا کر رہے تھے کہ جلدی سے اس گھر سے جان چھوٹ جائے۔ دراصل جس بات کی وجہ سے گھر کا سودا اٹکا ہوا تھا وہ یہ تھی کہ اب دادا ابو چاہتے تھے کہ ان کی دکان بھی پاس ہی ہو مٹھائی کی، ان کو زیادہ دور نہ جانا پڑے۔ یہاں پر تو ہمارا گھر اور دکان دونوں ہی ساتھ ساتھ تھے، لیکن جب دوسری جگہ پر ہم گھر خرید رہے تھے اب اس سے دکان تھوڑے فاصلے پر تھی، لیکن اس دکان کا سودا نہیں ہو پا رہا تھا۔ لیکن دادا ابو ابھی بھی پر امید تھے کہ بہت جلد دکان بھی وہ خرید لیں گے۔
ادھر دکان پر ابھی بھی صورتحال ویسی کی ویسی ہی تھی۔ جنگل کی طرف سے 15-20 بچے روزانہ آتے اور مغرب سے پہلے مٹھائی لے کر واپس جنگل میں چلے جاتے۔ اب یہ روز کا معمول بن گیا۔ اب ابو اور دادا ابو کو اس بات کا علم ہو گیا کہ یہ جنات ہیں، لیکن انہوں نے اپنے کاریگروں کو یہ بات نہیں بتائی تھی کیونکہ وہ خوفزدہ ہو کر کام چھوڑ جاتے ہیں، کیونکہ وہ یہ سوچتے ہیں کہ جنگل کی طرف تو کوئی گھر ہی نہیں ہے۔ اور یہ بات کاریگروں نے ابو سے بار بار پوچھی، لیکن ابو نے ان کو ٹال مٹول کر دیا۔ اور دکان کی سیل کا یہ عالم تھا کہ مغرب سے پہلے مٹھائی ختم ہو جاتی۔ مغرب سے پہلے ہی وہ جتنی مٹھائی لے کر جاتے تھے پیسے دے کر جاتے تھے۔ بچے ابھی آتے تو وہ مٹھائی کے پیسے دے کر ہی جاتے۔ جتنی مٹھائی لی انہوں نے اتنے پیسے دیے۔ ابو نے یہ سوچا کہ یہ جنگل کی طرف جا رہے ہیں، وہاں آبادی نہیں ہے، تو یقیناً یہ جنات کے بچے ہیں، یہ بھی کنفرم ہو گیا تھا۔ اب انہوں نے دادا ابو سے ذکر کیا کہ یہ دیکھیں، یہ چھوٹے چھوٹے بچے آ رہے ہیں اور جنگل کی طرف مٹھائی لے کر جا رہے ہیں۔ دادا ابو نے کہا، بیٹا اس بات کو چھوڑ دو، تم جتنا جلدی سے جلدی ہو سکتا ہے یہ مکان اور دکان خالی کرتے ہیں، کیونکہ سکون اور خوشی صرف پیسے میں ہی نہیں، جان سب سے بڑھ کر ہے۔ جان ہوگی تو پیسہ بھی کمایا جائے گا، زندگی رہے گی تو سب کچھ ہے۔ دادا ابو نے کہا کہ اب کسی بھی صورت یہ مٹھائی بند کرنی ہی پڑے گی، کیونکہ ہماری مٹھائی انہیں پسند آ گئی ہے، اور خدا نہ خواستہ کسی وجہ سے کسی دن مٹھائی نہیں بنے گی اور ان کو چاہیے ہوگی تو پھر کیا کریں گے؟ وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، کوئی بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ ابو مٹھائیاں بنوا رہے ہیں، رات کے تقریباً 12 بجے کا ٹائم ہے، تو جہاں مٹھائیاں بننے کے بعد اسٹور میں وہیں پر مٹھائی بنوا کر اسٹاک کرتے ہیں۔ اٹھائی اور اندر جا کر رکھ دی۔ 12 ساڑھے 12 بجے کا ٹائم ہو گیا کہ اندر سے کوئی چیز گرنے کی آواز آتی ہے۔ ابو نے گھوم کر دیکھا کہ یار اندر تو کوئی بھی نہیں ہے، سب تو یہاں پر ہیں، پھر اندر کون ہے؟ درگزر کیا، پھر کام میں لگ گئے، پھر دوبارہ سے آواز آئی۔ اب ابو اٹھے اور گئے۔ ابو نے جیسے ہی دروازے کی طرف گئے تو وہ دروازہ اندر سے کسی نے بند کیا ہوا تھا۔ ابو نے بہت کوشش کی کہ دروازہ کھولنے کی، لیکن وہ نہیں کھلا، یہاں تک کہ چابی لگا کر بھی اس کو کھولنے کی کوشش کی، لیکن وہ پھر بھی نہیں کھلا۔ انہوں نے سوچا کہ شاید غلطی سے تالا لگ گیا ہوگا، چابی سے کھولتے ہیں، لیکن ایسا کچھ نہ ہوا، دروازہ نہیں کھلا۔ خوب پیٹا، خوب کوشش کی کہ صرف اتنا تھا کہ توڑتے تو کھلتا۔ تو ابو نے کہا، یہ کیا ہو گیا، یہ کھل کیوں نہیں رہا؟ اب یہ بیٹھے ہوئے سوچ رہے ہیں اور دروازہ اچانک سے کھلتا ہے۔ دروازہ کھلا، کسی نے اندر سے کھولا ہے، تو یہاں جتنے کاریگر تھے، ابو تو یہ سوچتے ہیں، یار ہم نے تو اتنی کوشش کی کہ یہ دروازہ نہیں کھلا، پھر یہ اچانک سے خود بخود کیسے کھل گیا؟ اندر کون ہے جو یہ دروازہ کھول رہا ہے؟ ابو کے دل میں تجسس پیدا ہوا۔ میں دروازے کی طرف بڑھتے ہیں اور جیسے ہی تھوڑا سا قریب جاتے ہیں تو اندر کیا دیکھتے ہیں کہ کوئی سفید کپڑے پہنے ہوئے بیٹھا مٹھائی کھا رہا ہے۔ تو جو مٹھائی کھا رہا تھا اس کو دیکھا تو ابو کی چینخ نکل گئی اور ابو بھاگے اور بھاگتے ہوئے وہیں گرے اور بے ہوش ہو گئے۔ ہوش آنے پر ابو نے بتایا کہ وہ بالکل سفید کپڑے پہنے ہوئے تھا اور اس کا چہرہ بھی نظر نہیں آیا۔ وہ منہ نیچے کر کے مٹھائی کھا رہا تھا۔ نیچے منہ ہے، جتنا مال ہم نے بنا کر رکھا تھا وہ اس کے سامنے ہے اور تقریباً سب ختم کر چکا تھا۔ وہ جیسے ہی انٹر ہوئے دروازے میں ابو نے اس کو دیکھ لیا۔ اس کے بعد باہر آتے ہوئے ابو گر گئے۔ تو کاریگروں نے سوچا، یار دیکھے تو صحیح اندر کون ہے۔ کاریگر جب اندر گئے تو اندر کوئی نہیں تھا۔ انہوں نے ابو کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے۔ ابو کو ہوش آیا۔ ابو نے کاریگروں کو بولا، بیٹا بند کر دو کام، بند کر دو کام اور فوراً یہاں سے چلو۔ اس کے بعد تقریباً 2 مہینے ابو بخار میں مبتلا رہے۔ جس وقت یہ واقعہ ہوا اس سے اگلے دن ہی ہماری مکان کا سودا ہو گیا اور ہم وہاں پر شفٹ ہو گئے۔ اگلے دن ہی ابو کو دادا ابو نے کہا، بیٹا میں نے تم سے شروع میں ہی کہا تھا کہ چھوڑ دو یہ کام۔ ابو نے کہا، میں نے ذہن بنا لیا تھا، لیکن مجھے تھوڑی پتا تھا کہ آج ہی میرے ساتھ یہ واقعہ ہو جائے گا۔ ہم اپنے گھر شفٹ ہو گئے۔ دادا ابو نے اس وقت ابو سے کہا کہ جنات مٹھائی بہت شوق سے کھاتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ مٹھائی کی دکان رات گئے تک کھلی رہتی ہے اور انہیں کھلی رکھنی پڑے گی، ایک مٹھائی کی دکان پر اور ایک پھولوں کی گجروں کی دکان پر۔ آپ نے دیکھا ہوگا یہ رات دیر تک کھلی رہتی ہیں یہ شاپ۔ اس دن کے بعد ہم دوبارہ اس جنگل کے قریب سے بھی نہیں گزرے اور ماشاءاللہ سے اپنے گھر میں ٹھیک ٹھاک سے رہ رہے ہیں۔
اس کے بعد کسی کے ساتھ بھی کوئی غیر معمولی واقعہ نہیں ہوا۔ مزید اس طرح کی کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔